تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله. دیکھا نہیں ہے لیکن ہے بہت اچھا. بسم اللہ الرحمن، اقرأ بسم ربک الذی خلق. اس میں اللہ عزوجل کے نام سے شروع نہیں کیا گیا ہے. بسم ربک ہے، رب ہے، الہ نہیں ہے. نقطہ سب ہے، اللہ عزوجل کے نام سے شروع نہیں کیا گیا ہے، حالانکہ وہ ذاتی نام ہے، اس میں ذات ہے، وہ اسی سے ہونا چاہیے تھا. اور اس میں آدم بھی کہا جاتا ہے اس کو، اللہ کو. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے صفت جمال پر دراز کرنے والے اسما سے بھی شروع نہیں کیا گیا، جیسے رحمان، رحیم وغیرہ. لوگ چاہیں بلکہ رب کے نام سے ابتدا کی گئی ہے. یہ خراب اس طرح اس لیے کہ اللہ رب العزت تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اور تربیت کے لیے تمام ضروری چیزوں کا انتظام لازمی ہوتا ہے. وہ تربیت کا انتظام کرنے والا رب ہے، اور کتاب تربیت کے لیے ہے. اور تربیت کے لیے تمام ضروری چیزوں کا انتظام لازمی ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ ہی رب العالمین ہے، اور وہی سب کی ضرورت کو پورا کرنے والا ہے. اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس لیے رب کا نام ہے. اللہ میں وہ سب چیزیں ہیں، اصل تو وہی ہے، لیکن رب کا لفظ زیادہ مناسب ہے. اقرأ بسم ربک الذی خلق، نہ اللہ کا نام آیا، نہ رحمان اور رحیم کا. جب رب ہے تو ادا بھی وہی ہے، رحمان اور رحیم بھی رب ہے. پرورش کرنے والے کو اختیار بھی ہونا چاہیے، اور صفت رحمت بھی ہونی چاہیے. اسی طرح اللہ تعالی رب العالمین ہے، اور وہی سب کی ضرورت کو پورا کرنے والا ہے. اس کا کوئی شریک نہیں ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے معنا بقارین کی تکرار فرمائی، معنا آپ کو اس طرح توجہ دلائی گئی کہ آپ رب کے نام سے پڑھیں، اس لیے کہ جب وہ رب ہے تو اس کو پڑھنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے سب کا انتظام کر دے گا. معنا بقارین تو رب اسے لے آئے، وہ رب ہے، وہ پڑھنے کا ڈھنگ وہی بدلا دے گا، رب ہے وہ. ہوتا ہے نا، میں نے دیکھا نہیں تھا، ابھی دیکھا، کھولا اس کو تو یہی میں نے کہا یہی مناسب ہے، انشاء لگا دی. جب وہ رب ہے تو اس کو پڑھنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے سب کا انتظام کر دے گا، اور اپنی قدرت سے پڑھنا آسان کر دے گا. اللہ مار دے. اقرا کے متعلق ہمارے شیخ برقینی نے فرمایا، پورے واقعہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں الفاظ انہی الفاظ کو پڑھیں. پتہ چلتا ہے حضرت جبریل علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی الفاظ کو پڑھیں جن کو انہوں نے پڑھا ہے، اور وہ اقرا ہے. انہوں نے قل اقرا نہیں کہا،
कि कहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल को भी कुरान का हिस्सा न समझ लें। कुल नहीं कहा, कुल इकरा नहीं फरमाया, उसकी लंबी कर रहे हैं कि कुल नहीं कहा, तो हुजूर भी कहते थे कुल, कहते वो या वो कहते कुल, हो सकता है कि वही का जुज हो जाता कुल। कहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकरा नहीं कहा कि कहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल को भी कुरान का हिस्सा न समझ ले। मैंने कहा ये भी एहतमाल है कि उसके पीछे रात इब्तदा में आजमाइश हो ताकि सीने से लगाने और भेजने का फायदा हासिल हो सके। लगाए तब उन्होंने कहा ऐसा कि इसका फायदा मालूम है कि सीने लगाने का ये फायदा होता है। तो यानी इस चीज को भी जाहिर करना था कि जब सीने लग तो ये सीने से लगाना मुआरका करना इसका एक फायदा। बुजुर्ग जी क्या कहते हैं सीने मिलाए हजरत गुलाम अली शाह का कोई मामला था तो वही चीज देनी थी तो सीने से लगाया और कहा जो कुछ हो जाए कोई मुआखदा था मुंतबादा सीने से लगाया खाली मुसावा नहीं किया। जो चीज मुंतकिल होती है अब सीने दुबेशा बायजुस अगली क्वाशे मारा बुद्धि वाले क्या लिखते हैं कि नूर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रा अब सीने दुबेशा बायजुस पढ़ेगा नहीं पर वो सीने मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहा अब सीने दुर्वेशा तो सीने पे सीने चली आ रही ये भी मालूम हुआ। दबोचना ये है अब देखिए कितना बड़ा नुकता ये है कि इल्म सिर्फ जबानी नहीं है सीना बसीना है। और उनकी बात नूर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहा अब सीने दुर्वेशा बायजुस काजी साहब फरमा रहे हैं ताकि सीने से लगाने और भींचने का फायदा जाहिर हो सके। वरना आगाज ही में कुल कह देते तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको फौरन पढ़ना शुरू कर देते और जिब्रील के भेजने का वाक्य न पेश आता नहीं लगते ना यानी सीने से लगाने का वाक्य न पेश आता यही मसला था। कुल तसव्वुर से सब इसमें आ गया दिन जो सीने से सीने लगाते हैं मिलते हैं बहुत अच्छा है। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुर्वेशा बायजुस पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को दुर्वेशों के सीने से ढूंढना चाहिए। हमने कहा था आपको मैं कहा मौलाना है इनको बुला लो मजलिस शुरू हो जाए लेकिन वो ना लगाओ बकरीद के मुनासिब में। मैं कहा क्यों अपने इल्म को मैं मालूम था कुछ अहल है बहुत अच्छा बोझा माता कुद्दीन साहब ने बिल्कुल जैसे नाम ही का मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल्लिल आलमीन नाम ही कहिए वही ना माता कुद्दीन साहब देखे जाएगा। वरना आगादी में कुल कह देते तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसको फौरन पढ़ना शुरू कर देते और हजरत जिब्रील को भेजने का वाक्य न पेश आता सीने से। हमारे शेख ने मजीद फरमाया ये भी हो सकता है कि जिब्रील सलाम ने इकरा के जरिए कपड़े में लिखी हुई आयतों की तरफ इशारा किया हो कहा। हमारे शेख ने मजीद फरमाया कि यह भी हो सकता है कि जिब्रील इस्लाम ने इकरा के जरिए कपड़े में लिखी हुई आयतों की तरफ इशारा किया हो जो इब्न इसहाक के रवायत में मजकूर है। इसी वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया मैं पढ़ नहीं सकता। इन्होंने कहा नहीं बल्कि लिखा हुआ था तो पढ़े थे नहीं। ये भी एक नए रोकता है एक रवायत है मजकूर है आयतों की तरह इशारा किया हो जो इब्न इसहाक की रवायत मजकूर है एक कपड़े में लिखा हुआ था कि पढ़ो इसको लिखा लिखना जाते ही नहीं थे बिल्कुल उम्मीद
मैं किताब पढ़ना नहीं जानता हूँ, सिर्फ किताब देखना कितना जरूरी है माना, जो जितना देख ये किताब जरूरी नहीं है, देखो किताब। मैं जो तभी में जो सुनते हैं तभी मैं सुनता हूँ, एक एक नई बात जरूर मालूम हो जाएगी, मैं सुनता हूँ बराबर। हमेशा बैठता था मैं एक बार तो गड़बड़ सब कर दिया, हमेशा कि एक बात ऐसी जरूर गड़बड़ अगर होगी तो एक अच्छी भी जरूर मिलेगी उसमें, उसको तजर्बा तो घूम घाम के आया है, है? तो कुछ न कुछ नई बात कही देता है वो। मैं अपनी बात बसात की कहता हूँ, मैं सुनता हूँ हमेशा अपनी बात बैठता था मैं। फरमाया मैं पढ़ नहीं सकता, मैं किताब पढ़ना नहीं जानता। अब ये भी एक वो नहीं पढ़ पाते थे, ये भी एक जवाब हो गया ना भाई, पढ़ना किताब ये अलग बात है और कहने को दोहराना ये अलग बात है। जी, मैं पढ़ नहीं सकता, मैं किताब पढ़ना नहीं जानता हूँ, पहली बात ज्यादा सही है, मगर ये भी एक नुकता है जिसमें उन्होंने इकरा का तलफुज करना मुला लिया है। मैंने कहा कि उसकी ताईद उबैद इब्न उमैर की रवायत भी करती है जिसमें उन्होंने उसको ख्वाब का वाकया बताया है, बखराब हजरत आयशा की रवायत के कि उसमें हालत बेदारी का वाकया है। आप मानी तो तकलीफ यह है बहुत पुरुष। अब ये रवाज में था कि कहीं कपड़ा में लिखा हुआ था, कहा था इनको पढ़िए, इब्न इसहाक लिखे। वो रवायत जो मुअर्रिख इब्न ने इब्तिदाए वही के कैफियत के बारे में बयान की है जिनमें ये अल्फाज हैं, मैं सोया हुआ था कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम रेशम के एक कपड़े में लिखी हुई तहरीर लाए, ये भी है, और मुझसे कहा कि उसे पढ़ो। ये बज़ाहिर बुखारी और मुस्लिम की रवायत करदा हजरत आयशा की इस हदीस के खिलाफ है जिसमें ये सराहत है कि नुज़ूल वही की इब्तिदा बेदारी की हालत में हुई। ताकि तीन जिले इसी थोड़ी ना हुई ऐसी सब जमा कर दिया मुझे पूरी तारीख की चीज में, जितनी तारीख की किताब मेरे ख्याल है इसमें की है सबको इसमें जमा किया है, सबका जवाब दिया है, सबका लिख दिया। कहते थे मुझसे मैं लिख रहा हूँ जल्दी आ जाएगी, दोनों समय पर भेजा एक यहाँ एक वहाँ, उसी से शुरू भी करता हूँ। आप लोग भी लिख दीजिए उनको तो खुश हो जाएंगे। नुज़ूल वही की इब्तिदा बेदारी के हालत में, ख्वाबों के वाकयात नुज़ूल वही से पहले के हैं, ख्वाबों के वाकयात नुज़ूल वही के पहले के हैं। इसीलिए सुहैली ने लिखा है कि दोनों अहादीस में तस्दीक यूं मुमकिन है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बेदारी से पहले एक दफा ख्वाब में भी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए थे। ख्वाबों के वाकया नुज़ूल वही से पहले के हैं, इसलिए सुहैली ने लिखा है कि दोनों अहादीस में तस्दीक यूं मुमकिन है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बेदारी से पहले एक दफा ख्वाब में भी हज़रत जिब्रील आए थे ताकि आपके लिए नुज़ूल वही को बर्दाश्त करना आसान हो जाए। उस वक्त थोड़ा सा कुव्वत आ गई, होता है ना कोई चीज हो थोड़ा सा कह दे अच्छा ये हुआ अच्छा ये हुआ तो बर्दाश्त करना आसान हो जाता है आगे, अरे मैं कह दिया हाथ फिर हो जाता है। ताकि आपके लिए नुज़ूल वही को बर्दाश्त करना आसान हो जाए क्योंकि नबुवत का मामला बहुत अजीम और उसका बोझ बहुत भारी है। नबुवत अल्लाह नबुवत का मामला सब चीज हम लोग जानते ही नहीं थे, कदर भी नहीं। अब हम लोग ये सब नहीं सुनेंगे सुनाएंगे तो कौन सुनेगा बारीकियां। सियासत की बारीकी सनात हिरफत की बारीकी बयान करते हैं, यही बारीकी न बयान करने से कौन करेगा, हम लोगों को मालूम ही होना चाहिए।
پہلے ایک دفعہ خواب میں بھی حضرت جبریل علیہ السلام آئے تھے تاکہ آپ کے لیے نزول وحی کو برداشت کرنا آسان ہو جائے، کیونکہ نبوت کا معاملہ بہت عظیم ہے اور اس کا بوجھ بہت بھاری ہے۔ اللہ علیہ، انسان بہت تھوڑا ضعیف و کمزور ہے، وہاں کی چیز کیا برداشت کر سکتا ہے۔ حضور کام گئے، نزول وحی بھی اکبر کا مانا نہیں، اس کام نہیں لگا۔ وہ نزول وحی کی تمہید اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ پر اللہ تعالیٰ کی خصوصی مہربانی تھی کہ وہاں کی چیز لے آئے، سمجھ گئے نا؟ یہ چیز شروع ہوئی، ادھر کی چیز ہے یہ، تو اس کے برداشت کرنے میں تو ہوگی کچھ دقت۔ حافظ ابن کثیر بھی سہیلی سے متفق ہیں، انہوں نے مزید لکھا ہے کہ مغازی موسیٰ بن عقبہ میں زہری کی صحیح روایت ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ پہلے خواب میں دیکھا تھا، یہ دیکھیے تاکہ آسان، خواب میں دیکھ چکے ہیں، اب بیداری میں آ گیا، اچانک یہ چیز آتی تو مزید ہوتا ہے۔ پھر جاگنے میں فرشتہ آپ کے پاس آیا، ابن کثیر نے ایک دوسری جگہ لکھا ہے ممکن ہے کہ خواب والا واقعہ اس رات کی صبح کو بعد میں پیش آیا ہو جس رات آپ نے فرشتہ کو بیداری کے حالت میں دیکھا تھا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خواب کا واقعہ ایک مدت کے بعد پیش آیا ہو۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے تین مرتبہ کیوں تو پوچھا، ابھی بھی نہیں، یہ دبوچنا دنیاوی امور سے نظر پھیرنے اور پورے طور پر اس چیز کی طرف متوجہ کرنے کے لیے تھا جو ان کی طرف بھیجی جانے والی تھی، بھیجی جانے والی تھی، اور بار بار دبوچنا مبالغہ کے لیے تھا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ پہلی مرتبہ دنیا سے ہٹانے کے لیے، اور دوسری مرتبہ وہی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے، اور تیسری مرتبہ معانست کے لیے تھا۔ تین مرتبہ جب ہو جائے، پہلی مرتبہ دنیا سے ہٹانے کے لیے، دوسری مرتبہ وہی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے، اور تیسری مرتبہ معانست کے لیے تھا۔ منس ہو جائے، مناسبت ہو جائے۔ ہمارے شیخ کے نزدیک پہلی مرتبہ جب پوچھ رہا نسبت القائیہ کے لیے، تفی صاحب لکھ رہے ہیں ماں زکریہ صاحب متعلق، وہی ہے ہمارے شیخ کے ندی پہلی مرتبہ دبوچنا نسبت القائیہ کے لیے، اور دوسری مرتبہ نسبت اصلاحیہ کے لیے، اور تیسری مرتبہ نسبت اتحادیہ کے لیے تھا۔ عارفین کے نزدیک توجہ کی چار قسمیں ہیں، ان اکاسی، القائی، اصلاحی، اتحادی۔ ان مشہور واقعہ ہے، حضرت خواجہ باقی اللہ کے ہیں، کچھ مہمان آئے، کسی کے کھانا نہیں تھا، ایک باورچی اٹھا کہا حضرت میں ان کو کھانا کھلاؤں گا۔ بہت سنا اس واقعے کو حضرت سے، میں کھانا کھلاؤں گا، اسے پکایا اور رات میں اور کھلایا اور کہا بول کیا چاہتا ہے۔ باورچی نے کہا مجھ کو اپنے جیسا بنا دیجیے، کہا یہ نہ کہا، کہا نہیں، آپ نے کہا کہ جو چاہتا ہے کہو، میں چلو کمرے میں لے گئے اور نسبت اتحادی دیا، ایسی نسبت دیا کہ جب دونوں نکلے خواجہ واقف اللہ دونوں کی تمیز میں صورت بھی بدل گئی تھی۔ بہت سنا ہے، اسی طرح کہ صرف دل نہیں بدلا بلکہ سورت بھی بدل گئی، پتہ نہیں چلتا تھا خواجہ باقی اللہ کون ہے اور باورچی کون ہے۔ بہت دنوں پہ یاد آئی بات، کبھی سنایا تھا، کبھی نہیں سنا تھا، آج سنا دیا کہ نہیں، بہت کئی مرتبہ سنا ہے کہ خواجہ باقی اللہ میں اور وہ باورچی میں فرق اسی نسبت دیا کہ صورت تک بدل گئی، کہاں گئے اسے معلوم ہوا نہیں، ایسا ہوتا ہے۔ چار قسمیں، انعکاسی،
القائی، اصلاحی اور اتحادی. توجہ کی مذکورہ قسموں کی تفسیر کے ملاحظہ کریں. الکند المتواری اللامی دراری، وہاں لکھا شیخ نے حضرت خدیجہ کے گھر میں. یہ تو ہو گئی اچھی بات. حضرت خدیجہ کے گھر میں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کے ساتھ اس حال میں آئے کہ آپ کا دل دھڑک رہا تھا. اللہ بنی حضرت خدیجہ رضی اللہ کے پاس پہنچتے ہی کہا مجھے چادر اڑا دو اور مجھے چادر اڑا دو. جب آپ کا خوف دور ہو گیا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ نے آپ سے اس کا سبب پوچھا. تب پوچھا آپ نے سارا معاملہ بیان کر دیا. پوچھا انہوں نے، یہ درمیان میں یہ نہیں آتا عام طور سے، انہوں نے پوچھا کیا بات ہے نا، میرا خیال یہ نہیں آتا. آپ سے اس کا سبب پوچھا، آپ نے سارا معاملہ بیان کر دیا. وہ ایک عقل مند دی شعور خاتون تھی، اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس کبھی کبھی جایا کرتی تھی. انہوں نے عیسائیت قبول کر لی تھی، عیسائی تھے، اور آسمانی کتابوں کا اچھا مطالعہ تھا، ان کا مطالعہ تھا. عبرانی زبان جاننے کی وجہ سے تورات و انجیل سے گہری واقفیت ہو گئی تھی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خوف دور ہوا تو انہوں نے حضرت خدیجہ سے کہا مجھے اپنی جان کا خوف محسوس ہو رہا ہے. تب اس لیے کہ وحی اور فرشتے کے انوار و تجلیات سب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو انہوں نے ایسا محسوس کیا کہ اگر وحی کی یہی شدت باقی رہی تو اس میں کوئی تعجب نہیں کہ وہ وحی کے بوجھ کو برداشت نہ کر سکے. یا بار امانت کو اٹھانے میں مغروم ہو جائے، بار امانت نبوت، جیسا کہ اس کی طرف اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اشارہ فرمایا ہے انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. ہم تم پر ایک بھاری کلام نازل کرنے والے ہیں. یہ سارا قلق و اضطراب وحی الہی کے دفاتن آپ پر نازل ہونے کے سبب تھا. آپ کا سینہ مبارک جلال الہی سے لبریز ہو چکا تھا. اللہ ہم لوگوں کو وحی اور نبوت میں نعوذ باللہ ذرہ برابر شک نہیں تھا، شک نہیں تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واقعہ کی اطلاع دیتے ہوئے آپ نے فرمایا میں تو اپنی جان پر اندیشہ کرتا ہوں. حضرت خدیجہ نے کہا ہرگز نہیں، خدا کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز ذلیل و رسوا نہ کرے گا. آپ صلہ رحمی اور رشتہ داری کا پاس و لحاظ کرتے ہیں. معلوم ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں اللہ کے رحمت کو مبذول کرنے والی ہیں. رشتہ داری تو وہ ہلاک نہیں کرے. آج کون رشتہ داریوں کا کرتا ہے؟ باپ بیٹے تو کرتے نہیں، بیوی بھی کرتے ہیں، بھائی بھائی. کیا رحمت نازل ہوں گی؟ مگر رشتہ داری اس وقت سے اصطلاح دیجیے، ظاہر عنوان الباطن لکھا انہوں نے، شیخ عبد القدوس وہی لکھا. حضرت خدیجہ نے کہا کہ العنوان الباطن، الظاہر عنوان الظاہر عنوان الباطن، انہوں نے ظاہر سے استدلال کیا کہ جب آپ کا ظاہر یہ ہے تو باطن بھی اچھا ہوگا. شری رام جو قدوس میں وہی فرما الظاہر عنوان الباطن، آپ کی یہ اعمال ہیں، یہ اخلاق ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. آج انہیں چیزوں کی کمی ہے سارے مسلمانوں.
پیر پتھر کھائی اسی پتھر سے اپنے بھائیوں میں چل رہا ہے. پہلے آدمی رو رہا تھا, بھائیوں نے پریشان کر دیا, کچھ کماتا ہے بیٹھا ہوا تھا نہیں دے گا, پریشان کر دیا. پولیس بار بار لے آتے ہیں میرے اوپر پولیس, مجھے تمہارے بھائی کہاں بھائی. یہ امت ہم لوگوں کی بات سنتی ہے, جو کہتے ہیں سکھاتے رہے, اب اسے دن سکھاتی تھے, سکھانی تو ہے, یہ سکھانی تو ہے. کئی آدمی آتے ہیں سکھانا نہیں مانا نا, امت ہٹ چکی ہے. اللہ محفوظ رکھے. قسم اللہ تعالی کی آپ کو ہرگز ذلیل اور رسوا نہ کرے گا. آپ صلہ رحمی اور رشتہ داری کا پاس و لحاظ کرتے ہیں, دوسروں کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں. بھائی کو کیا کرے, باپ اور دادا کی بھی کوئی رعایت نہیں. جو جی میں آیا کہا, جو جی میں آیا کوئی فرق نہیں. پاس و لحاظ کرتے ہیں, دوسروں کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں, محتاجوں کے کام آتے ہیں, محتاجوں کے کام آتے ہیں, اچھا لگتا ہے. مہمانوں کی ضیافت اور خاطر مدارات کرتے ہیں, اور حق کی تکلیفوں مصیبتوں میں بات کرتے ہیں. جب کرے گا اچھا, جب کرے گا آپ کی برکت سے. میری گاڑی نہیں, آپ آئے ہیں کیا ہے, بیٹھ کے کیا کریں گے, اچھی ہے خیریت ہے, یہ سب بیکار بات کر. ضرورت بھر ہے, وقت نہیں گزار سکتا, وقت اسی سے گزار سکتا. محتاجوں کے کام آتے ہیں, مہمانوں کی ضیافت اور خاطر مدارات کرتے ہیں, اور حق کی تکلیفوں مصیبتوں میں مدد کرتے ہیں. سب نکل رہا ہے, دیکھا بھی نہیں تھا, اللہ کا شکر. اس حدیث میں جس خوف و اندیشہ کا ذکر ہے اس سے کیا مراد ہے, اس سلسلے میں علماء کے بارے اقوال ہیں. اور یہ سب سے راج قول قاضی عیاض مالکی کا ہے, اس سے مراد وحی الہی میں شک نہیں, بلکہ اس بات کا خوف تھا کہ کہیں اس ذمہ داری کے انجام دہی میں کوتاہی نہ ہو جائے. اور وحی کے بوجھ کو اٹھا نہ پائے, یا یہ کہ خوف سے مراد نبوت کے بوجھ کو کما حقوق ادا کرنے سے عاجز ہو جانا ہے. یہ ڈر تھا. اللہ ولی, اسی لیے حضرت خدیجہ نے یہ کہہ کر تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ آپ کو رسوا نہ کرے گا, آپ کو اللہ رسوا نہ کرے گا. اسی نبی کی امتی کیا کیا کر رہا ہے. حضرت خدیجہ نے یہ کہہ کر تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن کرے گا. دکھ ہمارے بندوں کا اتنا خیال کرتا ہے, محتاط بند اللہ کے محتاج ہے, اللہ وہ بھی اللہ کا بندہ ہے نا. ایک بزرگ تھے, پاگلوں کو جا کھانا کھلاتے تھے, پاگلوں کو کھانا کھلاتے. کسی نے کہا حضرت یہ پاگلوں کو کھانا کھلاتے ہیں, ان کو تو پتہ بھی نہیں. فرمایا کہ خالق کو تو معلوم ہے, پاگلوں کا خالق بھی ہے, وہ جانتا ہے میرے بندوں کے ساتھ یہ معاملہ کر رہا ہے. یہ سب چیزیں ختم ہو گئی, نہ ادب نہ لحاظ, کل مدار نبوت کا کس پر ہے,
حسن سلوکی پر ہے, حسن سلوکی پر ہے. آپ محتاجوں کی مدد کرتے ہیں, محتاجوں کی رعایت کرتے ہیں, مہمانوں کی قدر. یہ نہیں کہا کہ آپ ایسا ذکر کرتے ہیں اور ایسا تلاوت کرتے ہیں. کہیں آیا کہیں آیا کیا ایسی تلاوت کرتے ہیں, ایسا ذکر کرتے ہیں, ایسی محنت کرتے ہیں, اوپر جاتے ہیں پتھر وہاں غار حرا میں, یہ کہیں ذکر ہے؟ یہ بھی نقطہ ہے کہ نہیں, یہ کہیں نہیں کہا کہ آپ ایسے محنت گھر اس طرح چڑھ کے جاتے ہیں اور اس طرح, یہ کہیں نہیں ہے. کیا کہا؟ علامت نبوت کے ملنے کے اسباب میں سے ایک یہ ہے کہ آپ محتاجوں کا خیال رکھتے ہیں, مہمانوں کی میزبانی کرتے ہیں. اللہ تعالی وہی کے بوجھ کو اٹھا نہ سک پائے, یا یہ کہ خوف سے مراد نبوت کے بوجھ کو کماحقو ادا کرنے سے عاجز رہ جانا ہو. اسی لیے حضرت خدیجہ نے یہ کہا کہ تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ آپ کو رسوا نہ کرے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلند صفات اور اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں. ان کے اخلاق کو دیکھ کر ان کو یقین ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی تائید و توفیق ہر لمحہ آپ کے ساتھ ہے. یعنی جو یہ آپ کرتے ہیں اللہ کی تائید سے کرتے ہیں, یہ مطلب ہوا. محتاجوں کی رعایت کرتے ہیں, اس سے یقین تھا کہ اللہ کی توجہ. ابھی سمجھتا ہے آدمی کے یہ بےقوفی سے کر رہے ہیں, عام طور سے ذہن یہی ہے. محتاجوں کی رعایت, غریبوں کی رعایت, سمجھتے بےقوفی سے کر رہے ہیں. اب وہ اللہ تعالیٰ کی عنایت کا ثمرہ ہے, اللہ کے لطف و کرم کا ثمرہ ہے جس کی میں آپ وہ کر رہا ہے. دلیل میں اس چیز کو پیش کیا حضرت خدیجہ نے کہ آپ یہ کرتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آپ کی طرف عنایت ہے. ٹھیک, اللہ تعالیٰ کی تائید و توفیق ہر لمحہ آپ کے ساتھ شامل حال ہے. حضرت خدیجہ نے اس کو بڑی صراحت کے ساتھ آپ سے گفتگو میں بیان کیا ہے, وہاں دبی نہیں بیان کیا ہے, اس کو بیان کا موقع سے بیان کیا ہے. میں نے ان کو بہت شاباشی دیا ہے, کہا فوراً چلیے. میں نے کہا فوراً کہا, فوراً پاگل نہیں جانا, ان کو شریک ہو گیا. یہ نہیں کہ میں اب بچ جا پائے گی نہیں ہے, گر نہ جائیں, پڑھ نہ جائیں, کیا ہے کوئی نہیں. اگر یہ کرتے تو دھکیل دیتا, شاباشی دے دیا. کہا نہیں, جلدی چلیے. جزاکم اللہ, شریک ہو گیا, سب لوگ خوش ہو گئے, سب نے مسافہ کیا. انداز ہی نہیں آپ کے ساتھ شامل حال ہے. حضرت خدیجہ نے اس کو بڑی صراحت کے ساتھ آپ سے گفتگو میں بیان کیا ہے. امام نووی نے کہتے ہیں کہ علماء نے حضرت خدیجہ کی گفتگو کا یہ مطلب نکالا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ناپسندیدہ چیز نہیں پہنچے گی. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھے اخلاق کا مالک بنایا ہے. حضرت خدیجہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اس میں سے چند صفات کا تذکرہ بھی فرمایا ہے. چند صفات ہم لوگ بھی سمجھتے کچھ ہوگا, سمجھ سکتے تھے کہ یہ محتاجوں کی مدد کرتے ہیں, یہ اس کی وجہ سے وہی آنے لگے گی, نبوت ملے گی. کبھی نہیں کہتے ارے خدیجہ نہ کہتے ہیں تو سمجھ میں بھی نہیں آتا ہم لوگوں کو. جی کچھ نہیں, صفات نبوت سمجھ آ رہی ہے. اللہ حضرت خدیجہ نے کہا خوشخبری ہو, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ خیر کے سوا کچھ نہ کرے گا. آپ جب ان کے بندوں کے ساتھ خیر کا معاملہ کر رہے ہیں تو اللہ بھی آپ کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے گا. جو چیز اللہ کی طرف سے آئی ہے اسے قبول فرمائیے. کیا حضرت خدیجہ ایسی بیوی ہو,
اسے قبول فرمائے. وہ حق ہے, آپ کو بشارت ہو, آپ اللہ کے رسول ہیں. ذہین زیرک, فراست, قیاست, وہ حق ہے, آپ کو بشارت ہو, آپ اللہ کے رسول ہیں. بحقی نے دلائل میں ابو میسرہ کی طریق سے مرسلن اسی کو روایت کیا ہے. بحقی کے دلائل میں ایک مرسل روایت ہے کہ وہ عداس کے پاس گئیں, عداسی لوگ جو ایک نصرانی عالم تھے, اور حضرت جبریل کا واقعہ بتایا. انہوں نے کہا کہ وہ اللہ اور نبیوں کے درمیان اللہ کے امین ہیں, وہ اللہ اور نبیوں کے. پھر ورقہ ابن نوفل کے پاس گئے, اس کے بعد تو بہت امین ہے, امانت. حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئے. دیکھیں درمیان میں اتنا ہے, اس کے بعد ہم لوگ فوراً نہیں کہتے ہیں, گئے اور فوراً لے کے چلی گئی, ہے نا, یہ نہیں ہے آپ کے ذہن میں بھی. بڑے بڑے محدید آدمی گئے اور فوراً لے کے وہاں چلے. یہاں اتنا واقعہ ہے ہی نہیں, جو جتنے علم ہے اس کو مطالعہ کرنا چاہیے, نئی بات ضرور معلوم ملے گی. حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئی اور پورا ماجرا کہہ سنایا. انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری بات صحیح ہے تو یقین جانو تمہارے پاس وہی فرشتہ آیا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا. اس بات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو گئے. پھر کچھ وقت کے لیے وہی رک گئی تاکہ آپ تدریجی طور پر آگے کی منزلیں طے کر سکیں. ایک مہینہ کی خوراک ہوتی ہے نا, اب ایک مہینہ کوئی دوا نہیں کھانا ہے. وہ پیتی والا بھی کہتے ہیں گولی, ایک مہینہ کوئی دوا نہیں کھائی. اور وہی قبول کرنے کے مشق ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت درجہ پریشان ہو گئے, اس لیے کہ ابھی تک اللہ کی طرف سے آپ کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ آپ نبی ہیں اور بندوں کی طرح مبعوث ہیں. لہذا آپ کو اندیشہ ہوا کہ کہیں یہ چیز شروع ہو کر رک تو نہیں گئی. اور رب سے سوال کرنا بھی نہیں چاہا, یہاں تک کہ جب آہستہ آہستہ بحر نبوت اٹھانے کے لیے تیار ہو گئے تو اللہ تعالی نے وہی کا دروازہ کھول دیا. فتر الملہم نے شیخ عثمانی نے فرماتے ہیں کہ کسی روایت سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے حق ہونے کے تعلق سے ذرہ برابر بھی شک رہا ہو. سمجھ جاتی تھی ہمیں, البتہ قوت ملکیہ اور بشری طبیعت کے اچانک ٹکراو کے نتیجے میں جو ڈر اور خوف پیدا ہوا وہ تو فطری امر ہے. حضور کے اندر قوت بشری تھی, اب وہ قوت ملکی کیسے مقابلہ کرتے ہیں؟ ٹکراو ہو گیا قوت ملکیہ میں اور قوت بشریہ میں. قوت بشریہ مغلوب ہو گئی, متاثر ہو گئی, قوت ملکیہ غالب ہو گئی. ہمارے حضرت فرماتے تھے اے یہ قوت بشریہ غالب ہے, جو در دوستی مخلصم یافتی انانم صحبت چرا تاپتی. یہ بھی انسان جا رہے تھے, رک گئے ایک جگہ پر. حضور نے کہا کہ جو در دوستی مخلصم یافتی, جو آپ نے ہم کو مخلص پایا تھے, کیوں آپ رک رہے ہیں؟ کیا فرمایا کہ اگر ایک بار کے برابر بھی ہوں تو میں جل جاؤں گا. تو ہمارے حضرت کہتے ہیں یہاں قوت بشریہ قوت ملکیہ پر غالب ہوئی. حضور تشریف لے گئے, جبریل رک گئے, غار حرا کا بدلہ وہاں لے لیا, وہ کام گئے کہ اب آگے نہیں بڑھ سکتے. اگر ایک منہ برتا پرم فروغ تجلی بسودت پرم ہے نا, یاد ہے, ایک بال کے برابر بھی اڑوں تو تجلی فروغ اس کو جلا دے گی.
وہ فطری امرت ہے، جو ڈر اور خوف پیدا ہوا وہ فطری امرت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ محسوس ہوا کہ اگر یہی شدت مسلسل رہی تو اسے پریشانی بہت بڑھ جائے گی، اسی وجہ سے حضرت خدیجہ کے پاس تشریف لے گئے. کتنی زیرک عورت، اللہ تعالی بیوی بھی ایسی دیا تھا. حضور نے معرفت سے ان کو بھر دیا، انہوں نے مال سے بھرا، دولت سے انہوں نے معرفت سے بھر دیا. وہ جدے کا آئل فاغنا، آپ کو آئل پائے تو غنی، اے میں مال خدیجہ، خدیجہ کے مال سے آپ کو غنی کر دیا. خدیجہ کے مال سے جب غنی ہو گئے حضور، تو اللہ تعالی نے اللہ کے تو حضور نے اللہ کی معرفت سے ان کے دل دماغ کو مسرور کر دیا، ہے کہ نہیں؟ اللہ یہ بیوی تھی، شوہر ٹھیک کر رہا نا، انہوں نے مال سے غنی کیا، انہوں نے معارف سے غنی کر دیا. مار پر اسی وجہ سے خدیجہ کے پاس تشریف لے گئے. ابو الحسن سندھی ہے نا، اپنے حاشیے میں لکھتے ہیں یہ بات کسی پر مخفی نہیں ہے کہ آپ کے پاس وہی آنے اور وہی کے آپ تک پہنچ جانے کے بعد آپ نبی ہو چکے تھے. ممکن نہیں کہ نبی بھی ہوں اور اپنی نبوت کا علم ہی نہ، نہیں نبوت کا علم ہو چکا تھا، بلکہ وہ اپنی نبوت کو لازمن جانتے تھے. جو سے فرشتہ ان کے پاس لے کر آیا اور جو چیز ان تک پہنچی وہ وہی الہی تو تھی. مزید فرماتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کے جواب اور ورقہ بن نوفل کے پاس جانے کا مقتضا تو یہ لگتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شکر، لیکن جب وہی کا نزول ہو چکا اور آپ نبی ہو گئے تو یہ ممکن نہیں کہ آپ اپنے نبوت اور فرشتے کے بارے میں شک کرتے رہے. نہیں، بعض چیزوں میں یہ ممکن ہے کہ مثلا نزول وہی کی تکمیل سے پہلے اچانک فرشتہ آ جائے، اور یہ بھی نہیں کہا جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنے شروع کے حالات بیان کیے ہیں. البتہ اس طرح بیان کیا ہے کہ اب تک شک کے باقی بنے کا گمان ہوتا ہے، اگرچہ یہ واقعہ علم یہ حاصل ہو جانے کے بعد ہے، علم شک نہیں تھا. لکھتے چلے جا رہا ہوں. حضرت خدیجہ کے معلومات کا امتحان لینا چاہوں یہ دیکھیے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تعلق سے حضرت خدیجہ کے معلومات کا امتحان لینا چاہتے تھے کہ یہ کیا سمجھ رہی ہیں. اس لیے کہ اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے وہ انکار کر دیتی تھی، ہو سکتا ہے کہ عورت دات ہیں فرق کوئی بات ہوتی ہے انکار کہ ارے یہ سب کہا آپ کو. حضرت خدیجہ کی معلومات کا امتحان لینا چاہتے تھے اس لیے کہ اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے اور وہ انکار کر دیتی تو پھر ان کا اقرار کرنا مشکل ہو جاتا. عورت تھی وہ انکار کر دیتی پھر اقرار، اس میں سے پہلے ایسی صورتیں فضا ایسی بنائی ہے کہ وہ انکار کر ہی نہ سکے. ان کے چچا بھی کر رہے ہیں، ان کے فلاں بھی کر رہے ہیں فلاں، اب انکار کی کیا گنجائش ہے؟ لیکن یہ بھی بہت خاص بات ہے. سمجھتے معلوم ہی کیا کر رہے ہیں، عورت پہلے سے کہتی ہیں. ایک عورت ہیں بہت سنا ہے، وہ اپنے شوہر کے کرامات کی منکی، کہا کیا تم کہتے ہو، کوئی کرامت دکھ رہا ہو؟ تب دونوں کرامت دکھ رہا ہے، اڑتے ہوئے گئے. کہا دیکھا کرامت ہم ہی تھے. کہا تبھی ٹیڑھے ہو رہے تھے. بیان فرما دے، اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے ہو سکتا ہے انکار کر لیتی، یہ نبوت کا نام نہیں آنے دیا کہیں پر. تو پھر اس کا اقرار کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے امتحان کے لیے مبہم انداز میں یہ سب بات ان کے سامنے رکھی گئی تاکہ ان کو دھیرے دھیرے یقین ہو جائے کہ میرا شوہر نبی ہے.
سمجھ گئے نا؟ یہ بہت بڑی خاص بات ہے. عورتوں کے معراج کو پہچانتے تھے وہ, انکار تو پھر انکار ہو جائے گا. بس کر اتنے علوم اتنے نکات سنا تھا مولانا, آپ تو پڑھاتے ہیں بخاری, اتنے علوم اتنے نکات ہے اس کے اندر. اللہ تعالی نے خوب جمع کر دیا ماہ تقی صاحب میں, آپ خوب جمع کیا ہے. واہ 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 واہ. بہت عمدہ لکھا, بہت عمدہ لکھا, جمع کر دیا ہر صاحب فرض کا طرف مضمون ہے. یہ بھی ہے کہ ریشمی کپڑے پر لکھ کے آیا دیکھ رہا بھی, کہا میں پڑا ہوا نہیں, مقصد میں گئی نہیں تو کیا مارا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان علوم سے ہمارے سینے کو منور فرما دے. علم کے اندر نور ہے, عمل سے کہیں زیادہ نور علم کے اندر ہے. ما اذن سمیت لا عین رات ولا اذن سمیت ولا خطر على قلب بشر کی تفسیر یہ ہے کہ ایسے ایسے علوم آئیں گے جو پہلے علوم دنیا میں نہیں آئے تھے. نہ آنکھوں نے دیکھا ایسی خوبصورت چیزیں, نہ کانوں نے سنا ایسے گانے, اور نہ ایسے علوم دیکھے. ولا خطر على قلب بشر, دنیا میں سب علوم تھے لیکن یہ علوم جو جنت میں تم کو مل رہے ہیں کبھی نہیں ملے تھے. علوم بھی نادر پھل ہوں گے, انار ہی پھل ہوگا لیکن وہ انار اور قسم کا ہوگا, سیب وہ اور قسم کا ہوگا, انگور ایک جیسے. علوم دنیا میں جو تم کو حاصل ہوئے تھے وہ اور قسم کے ہیں, اور آخرت کے علوم کچھ اور ہی قسم کے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالی ہم سب کو ان علوم سے بھی مرصع فرمائے. ان علوم کے سامنے کوئی مزیدار چیز نہیں, مزہ آئے گا نہیں کتنا. مانا بے خالق رب ایک رب بشمیر رب کے ساتھ, اللہ کے نام سے نہیں, رحمان کے نام سے نہیں. تمہاری تربیت اسے مقصود ہے, اس میں رب اس کی مناسب میں پڑھو. پہلے آپ کی تربیت ہے, آپ کے ذریعے سے تربیت سارے عالم کی ہونے والی ہے. اس میں رب کے نام سے بس کیا ہے, اقرا بسم ربک, اپنے رب کے نام سے. رب جو ہے تربیت کرتا ہے, ہر چیز کا خیر رب کرتا ہے. دوسرے پڑھانے والے بھی دیکھیں پڑھاتے ہیں خالی, والے تربیت بھی کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو مجلس ہے اللہ تعالی اس کو قبول فرمائے. میں نے کہا کیا ایک دوسرے منہ دیکھیں, اس وجہ سے میں نے ہمت کر کے کہہ دیا کہ کوئی کسی منع تو نہیں کیا ہے. وہ اسی لیے کہ لوگ آئیں گے بہت سے بارے میں کون کیا آ جائے, جیسے آپ کی وجہ سے ادائی جذبہ پیدا ہوا کہ ہم آخر بات کرتے ہی ہیں کہ اس طریقے سے بات ہو جائے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان علوم و معارف سے اللہ تعالی مرصع فرمائے. اللہ تعالی آداب, ان علوم کے بھی آداب ہیں, ان آداب کی رعایت کی ہم کو توفیق محمد فرمائے, اس کی قدر عطا فرمائے, اس کی عظمت ہمارے قلوب میں بیٹھائے. اللہ تعالیٰ بہت بڑی نعمت, بہت بڑی دولت ہے, اس سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں, کوئی دولت نہیں. یہ علم الہی ہے, علم نبوی ہے, اس سے بڑھ کے کوئی علم نہیں ہو سکتا. سب کوئی اس کا درجہ نہیں. اللہ ہم سب لوگوں کو رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یا اللہ علم نافع, اللہ من اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمت سید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم.